बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तर तारीफ़ें उस अलीम के लिए जिसने अपनी इल्म व हिकमत से ज़माने में उजालों का तारुफ करवाया और रूह इंसानी को इल्म जैसी हसीन रोशनी से रोशनास करवाया। हमारा आज का लेक्चर है कानून शहादत ऑर्डर 1984 पर, जिसमें हम कवर अप करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 5 ऑफ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस। यानी कि आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे आर्टिकल नंबर 72, आर्टिकल नंबर 73 और आर्टिकल नंबर 75 ऑफ कानून शहादत। ये वीडियो का फर्स्ट पार्ट है और ये ज्यादा फोकस करेगा प्राइमरी एविडेंस पर। चूंकि इस चैप्टर का नाम है डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, तो हमें मालूम होना चाहिए कि डॉक्यूमेंट किसे कहते हैं और एविडेंस किसे कहते हैं। आर्टिकल 2 क्लॉज बी में कानून शहादत में डॉक्यूमेंट की डेफिनेशन दे रखी है। वो कहता है डॉक्यूमेंट मींस एनी मैटर एक्सप्रेस्ड और डिस्क्राइब्ड अपॉन एनी सब्सटेंस। कि डॉक्यूमेंट का मतलब है कोई भी मैटर जो साफ जाहिर हो या अल्फाज के जरिए बयान करदा हो किसी भी सब्सटेंस पर, बाय मींस ऑफ लेटर्स, हरूफ की सूरत में, फिगर्स, अल्फाज की सूरत में, और मार्क्स, निशानात की सूरत में, और बाय मोर देन वन ऑफ दोज मीन्स, या इससे भी बढ़कर किसी और जरिए से, इंटेंडेड टू बी यूज, जिसको हम फ्यूचर में इस्तेमाल कर सकें, और विच में भी यूज, और जिसे हम इस्तेमाल कर सकें फॉर द पर्पस ऑफ रिकॉर्डिंग दैट मैटर। किस पर्पस से? कि इस मैटर को कलम बंद किया जा सके, रिकॉर्ड किया जा सके। फर्ज करें दो बंदे हैं, मिस्टर ए और मिस्टर बी। ये आपस में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और कॉन्ट्रैक्ट को जिस पेज पर लिखते हैं, अब सवाल पैदा होता है कि क्या वो डॉक्यूमेंट होगा? जी हां, वो बिल्कुल डॉक्यूमेंट होगा। तो चलते हैं अब एविडेंस की तरफ। आर्टिकल 2 क्लॉज सी में एविडेंस की डेफिनेशन दी गई है। वो कहता है एविडेंस इंक्लूड्स नंबर 1 ऑल स्टेटमेंट्स विच द कोर्ट परमिट्स। वो तमाम स्टेटमेंट्स जिनकी कोर्ट इजाजत देता है, और रिक्वायर्स, और जिनको हासिल करता है, टू बी मेड बिफोर इट बाय विटनेसेस, के विटनेसेस के जरिए कोर्ट में ये चीजें लाएं, आप ये गवाही लाएं, इन रिलेशन टू मैटर ऑफ फैक्ट अंडर इंक्वायरी। किस रिलेशन में? मैटर ऑफ फैक्ट के रिलेशन में, जो कि इंक्वायरी में है। सच स्टेटमेंट्स आर कॉल्ड ओरल एविडेंस, तो इसे हम ओरल एविडेंस कहते हैं। नंबर 2 वो कहता है ऑल डॉक्यूमेंट्स, वो तमाम डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस फॉर द इंस्पेक्शन ऑफ कोर्ट, जो प्रोड्यूस किए जाते हैं कोर्ट की इंस्पेक्शन के लिए, सच डॉक्यूमेंट्स आर कॉल्ड डॉक्यूमेंट्री एविडेंस। ऐसे डॉक्यूमेंट्स को हम डॉक्यूमेंट्री एविडेंस कहते हैं। जी तो चलते हैं आर्टिकल नंबर 72 पर। आर्टिकल 72 कहता है कि प्रूफ ऑफ कंटेंट्स ऑफ डॉक्यूमेंट, कि कंटेंट्स ऑफ डॉक्यूमेंट को कैसे प्रूव किया जाता है। तो वो कहता है द कंटेंट्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स मे बी प्रूव्ड आइदर बाय प्राइमरी और बाय सेकेंडरी एविडेंस। कंटेंट्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स को प्रूव किया जाएगा या तो प्राइमरी एविडेंस के जरिए या सेकेंडरी एविडेंस के जरिए। अब ये प्राइमरी एविडेंस क्या होती है और सेकेंडरी एविडेंस क्या होती है? आर्टिकल नंबर 75 में वो कहता है प्रूफ ऑफ डॉक्यूमेंट बाय प्राइमरी एविडेंस, कि डॉक्यूमेंट्स को प्रूफ करना प्राइमरी एविडेंस से। वो कहता है डॉक्यूमेंट्स मस्ट बी प्रूव्ड बाय प्राइमरी एविडेंस, कि ये जरूरी है कि डॉक्यूमेंट्स को प्रूव ही प्राइमरी एविडेंस से किया जाए। ये जनरल रूल है कि डॉक्यूमेंट्स को प्रूव प्राइमरी एविडेंस से किया जाए, एक्सेप्ट इन द केसेस हेयर इन आफ्टर मेंशन्ड। अगर प्राइमरी एविडेंस आपके पास नहीं है, या वो प्राइमरी एविडेंस जो डॉक्यूमेंट है उसको किसी ने जला दिया है, या एडवर्स पार्टी जो है उसके पास है, तो आप उस सूरत में क्या कर सकते हैं? सेकेंडरी एविडेंस दे सकते हैं। उसके बाद 73 में वो कहता है कि प्राइमरी एविडेंस क्या होता है। वो कहता है प्राइमरी एविडेंस मींस द डॉक्यूमेंट इटसेल्फ, कि वो डॉक्यूमेंट जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उसको प्राइमरी एविडेंस कहते हैं। प्रोड्यूस फॉर द इंस्पेक्शन ऑफ कोर्ट, जिसको प्रोड्यूस किया गया है, जिसको लाया गया है कोर्ट की इंस्पेक्शन के लिए, उसे हम प्राइमरी एविडेंस कहते हैं। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं। फर्ज करें मिस्टर ए और मिस्टर बी, इन दोनों ने क्या किया है? मिस्टर ए की एक प्रॉपर्टी थी,
اس نے اس کو لیز پہ دے دیا ہے مسٹر بی کو, اور مسٹر بی نے جو ہے 20 لاکھ کے عوض یہ پراپرٹی لیز پر لے لی ہے. ٹھیک ہے جی, ان کے درمیان ایک سیل ڈیڈ بن جاتی ہے, اور سیل ڈیڈ پر تمام شرائط لکھی جاتی ہیں, اور نیچے ان دونوں فریقوں کے دستخط یعنی کہ سگنیچر لیے جاتے ہیں. تو یہ جو ڈاکومنٹ ہوگا جس پر دونوں کے سگنیچر لیے گئے ہیں, اس ڈاکومنٹ کو ہم کہیں گے پرائمری ایویڈنس. اور اگر اس ڈاکومنٹ کی فوٹو کاپی کروا لی جائے یا ڈیٹو کاپی جسے کہتے ہیں, تو اس کو ہم کہیں گے یہ سیکنڈری ایویڈنس ہے. فرض کریں اگر ان فریقوں کے درمیان بریچ آف کانٹریکٹ ہو جاتا ہے, اور ایک فریق جو ہے یہی والا ڈاکومنٹ لے کے عدالت میں پہنچ جاتا ہے, تو کیا یہ ثابت کر سکتا ہے کہ یہی پرائمری ایویڈنس ہے اور ہمارا جو ہے یہ کانٹریکٹ ہوا تھا؟ جی ہاں, بالکل وہ ثابت کر سکتا ہے کہ ہمارا جو ہے یہ سگنیچر بھی ہوئے ہیں, اور یہ جو ڈاکومنٹ ہے یہ پرائمری ایویڈنس ہے, اور اس کی ہم انسپیکشن کے لیے آئے ہیں. اس کے بعد آگے چلتے ہیں جی اس کی ایکسپلینیشنز پر. ایکسپلینیشن نمبر 1 میں وہ کہتا ہے کہ جب سیورل پارٹس ہوں یا کاؤنٹر پارٹس ہوں کس کے, ڈاکومنٹ کے, تو وہ پرائمری ایویڈنس ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اس کو بھی ایک ایگزامپل سے سمجھتے ہیں. فرض کریں یہ 3 گھر ہیں, 1 2 3, یہ 3 گھر ہیں, اور یہ تینوں گھر 3 بھائیوں کے ہیں, اے بی اور سی کے. تو یہ بھائی کہتے ہیں کہ کیوں نہ ہم پارٹیشن کر لیں. تو اے کو جو ہے یہ والا گھر مل جاتا ہے, بی کو یہ والا گھر مل جاتا ہے, اور سی کو یہ والا گھر مل جاتا ہے. اب تینوں جو فریق ہیں یہ تینوں 3 پارٹس میں ڈاکومنٹس بناتے ہیں, یعنی کہ اس گھر کے بھی ڈاکومنٹ, اس کے بھی ڈاکومنٹ, اور اس کے بھی ڈاکومنٹ. اور ان تینوں ڈاکومنٹس پر تینوں فریقوں کے کیا ہوتے ہیں, سگنیچر ہوتے ہیں. مسٹر اے کے بھی, مسٹر بی کے اور مسٹر سی کے, ان تینوں پہ کیا ہوتے ہیں, سگنیچر ہوتے ہیں. اگر فرض کریں بعد میں سی کہتا ہے کہ میرے ساتھ انہوں نے دھوکہ کیا ہے, تو اے اور بی جو یہ لے کر جائیں گے کورٹ میں یہ والے ڈاکومنٹ, کیا یہ پرائمری ڈاکومنٹس ہوں گے؟ بالکل جی, یہ پرائمری ڈاکومنٹس سے ہوں گے. یہی بات تو ایکسپلینیشن نمبر 1 کہہ رہی ہے. وہ کہتا ہے ویئر اے ڈاکومنٹ از ایگزیکیوٹیڈ ان سیورل پارٹ. جب ڈاکومنٹ ایگزیکیوٹ ہوتا ہے سیورل پارٹس میں, ایچ پارٹ از ایویڈنس آف دی ڈاکومنٹ. ہر پارٹ ہی وہ ڈاکومنٹ کی ایویڈنس ہوتا ہے. اس کے بعد آ جائیں کاؤنٹر پارٹ پر. کاؤنٹر پارٹ کیا ہوتا ہے؟ کاؤنٹر پارٹ میں یہ ہوتا ہے کہ اے اور بی کے درمیان ایک لیز ڈیڈ ہوتی ہے, ایک لیسی ہوتا ہے اور ایک لیسر ہوتا ہے. اب اے جو ہے اپنی ساری شرائط جو ہے ایک ڈاکومنٹ پر لکھ کر, یہاں پہ شرائط لکھ کر نیچے اپنے سگنیچر کر دیتا ہے. بی اس کی آفر کو ایکسپٹ کر کے جو ہے جو ڈاکومنٹ ہوتا ہے اس پہ ساری آفر کو ایکسپٹنس کر کے اپنے سگنیچر کر دیتا ہے. اب بی کا جو ڈاکومنٹ ہوتا ہے وہ اے کے پاس چلا جاتا ہے, اور اے کا جو ڈاکومنٹ ہوتا ہے وہ بی کے پاس چلا جاتا ہے. تو اس طرح یہ کاؤنٹر پارٹس ہوتے ہیں. تو کیا یہ بھی پرائمری ایویڈنس ہے؟ تو ہم پڑھتے ہیں. وہ کہتا ہے ویئر اے ڈاکومنٹ از ایگزیکیوٹیڈ ان کاؤنٹر پارٹ. جب بھی ڈاکومنٹ ایگزیکیوٹ کیا جائے گا کاؤنٹر پارٹس میں, ایچ کاؤنٹر پارٹ بینگ ایگزیکیوٹیڈ بائی اور سم آف دی پارٹیز اونلی. وہ کہہ رہا ہے ہر کاؤنٹر پارٹ جو ایگزیکیوٹ کیا جائے گا ایک پارٹی کے تھرو. ٹھیک ہے جی, وہ کہتا ہے ایچ کاؤنٹر پارٹ از پرائمری ایویڈنس. ہر کاؤنٹر پارٹ کیا ہوگا؟ پرائمری ایویڈنس ہوگا ایز اگینسٹ دا پارٹی کی, ایز اگینسٹ دا پارٹیز ایگزیکیوٹنگ اٹ. کہ جن پارٹیز نے وہ کاؤنٹر پارٹ بنایا تھا وہ کاؤنٹر پارٹ ان کے خلاف ہی کیا ہو سکتا ہے, ایگزیکیوٹ ہو سکتا ہے ایز اے پرائمری ایویڈنس. اس کے بعد آتے ہیں جی ایکسپلینیشن نمبر 2 پر. ایکسپلینیشن نمبر 2 میں وہ کہتا ہے کہ ون یونیفارم پروسیس ہونا چاہیے. فرض کریں میں لیپ ٹاپ پہ بیٹھا ہوا ہوں اور کنٹرول ایف کا بٹن دباتا ہوں اور میں 5 پرنٹ آؤٹس نکال لیتا ہوں ایک ہی یعنی کہ ڈاکومنٹ کے. ٹھیک ہے جی, ایک ہی ڈاکومنٹ کے میں 5 پرنٹ آؤٹس نکال لیتا ہوں. ٹھیک ہے, اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ 5 کے 5 جو ڈاکومنٹس ہیں یہ کیا پرائمری ایویڈنس ہیں؟ جی ہاں, یہ پرائمری ایویڈنس ہیں. وہ کیا کہتا ہے ایکسپلینیشن میں؟ وہ کہتا ہے ویئر اے نمبر آف ڈاکومنٹس آر آل میڈ بائی ون یونیفارم پروسیس. جب نمبر آف ڈاکومنٹس
یعنی کہ 5 تھے نا ڈاکومنٹس. جب نمبر آف ڈاکومنٹس جو ہیں وہ بنائے جاتے ہیں ایک ہی یونیفارم پروسیس سے, ایز ان دا کیس آف پرنٹنگ کے کیس میں, لتھوگرافی کے کیس میں, یا فوٹوگرافی کے کیس میں, وہ کہتا ہے ایچ از پرائمری ایویڈنس, ہر ایک پرائمری ایویڈنس ہوگا آف دی کنٹینٹس آف دی ریسٹ, دوسرے کنٹینٹ کے ساتھ. لیکن یہاں پہ ایک کنڈیشن دی گئی ہے, وہ کہتا ہے ویئر دے آر آل کاپیز آف اے کامن اوریجنل, اگر یہ کاپیز ہوں گے کامن اوریجنل کے, دے آر ناٹ پرائمری ایویڈنس. اگر میں ان 5 میں سے کسی ایک کی فوٹو کاپی کرا لیتا ہوں تو وہ کہتا ہے دے آر ناٹ پرائمری ایویڈنس آف دی کنٹینٹس آف دی اوریجنل. تو یہ پرائمری ایویڈنس نہیں ہوگی بلکہ یہ سیکنڈری ایویڈنس ہوگی. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. ایسی ہی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.